رونا تو اس بات پر ہے جناب والا، آرمی پبلک اسکول کے بچے ہمارے بچے ہیں، لیکن ہم سب اس کے لیے روتے ہیں. لیکن باجوڑ میں مدرسے میں جب ڈرون سے 100 طلبا شہید ہوتے ہیں تو میں اکیلا روتا ہوں. پھر بھی انسان یہ لگایا جاتا ہے کہ یہ دہشت گرد ہے، یہ رویہ کیوں؟